السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. وقال في موضع آخر سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. برادران اسلام، بزرگان محترم، امت کے غیور نوجوانوں، تمام تر حمد و ثنا اور خوبیاں اس خالق و مالک کے لیے جس نے ہم سب کو ایمان کی عظیم ترین نعمت عطا فرمائی، اور لاکھوں درود و سلام ہو امام الانبیاء خاتم الرسل جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی محنت اور کاوشوں کے صدقے میں آج ہم سب مومن اور مسلمان ہیں. اللہ رب ذوالجلال نے ہمیں اور آپ کو مومن اور مسلمان بنایا، یہ ہمارے اوپر رب کائنات کا سب سے بڑا انعام ہے. اتنی عظیم نعمت عطا فرمائی کہ جس کے مقابلے میں کوئی نعمت نہیں ہو سکتی ہے. نامعلوم کس مخلوق میں اللہ ہمیں وجود بخشتا اور زندگی دیتا، لیکن ہمیں اور آپ کو ایک ایسی مخلوق میں پیدا کیا جس کی عظمت کا اعلان قرآن میں اللہ نے فرمایا: لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ اللہ نے ہمیں انسان بنایا، انسانی مخلوق میں پیدا کیا. اور قرآن کی زبان یہ اعلان ہو رہا ہے فی احسن تقویم کہ انسانوں کو ہم نے سب سے بہتر ڈھانچے میں بنایا، انسانوں کو ہم نے سب سے بہتر صورت میں بنایا، انسانوں کو ہم نے سب سے عظیم بنایا. کائنات کا ذرہ ذرہ ہم نے انسانوں کے لیے بنایا، اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے بنایا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ انسان اور جنات کو ہم نے اپنی عبادت اور اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا اور بنایا. تو رب کا یہ سب سے بڑا احسان ہے، سب سے بڑا یہ انعام ہے کہ اللہ نے ہمیں اور آپ کو ایمان کی عظیم دولت عطا فرمائی. وہ نعمت، وہ ایمان جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، اس کا فائدہ جب ہی ہوگا کہ ہمارا خاتمہ بھی ایمان پر ہو. اچھی طرح اسلام کا ضابطہ سمجھ لیجیے. اللہ نے جو نظام بنایا ہے، اللہ نے جو اصول اور ضابطے بنائے ہیں، وہ ضابطہ یہ ہے کہ ایمان کا مل جانا کمال نہیں ہے، ایمان پر موت آ جانا کمال کی بات ہے. ایک انسان انسان تو ہے، لیکن اللہ کی توحید پر ایمان نہ لایا،
کفر اور شرک پر ایمان رہا، کفر اور شرک کے ساتھ زندگی گزارتا رہا، حتیٰ کہ آخر میں ایمان نصیب ہو گیا، آخر میں ایمان میسر آ گیا، اللہ کی توفیق مل گئی، نہ جانے کون سا عمل کیا تھا اس کے صدقے میں اللہ ایمان عطا فرما دیا، اور ایمان لانے کے بعد ہی اس کی موت آ گئی۔ اب 100 سالہ زندگی، 500 سالہ زندگی کفر و ضلالت اور شرک میں گزاری ہے، اور حال یہ ہے کہ اس کی موت آ رہی ہے، تو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ کی شہادت کے بعد آ رہی ہے۔ اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الاسلام یہدم ما کان قبلہم، کہ ایمان لانا اپنے ما قبل کے سارے خطاؤں کو معاف کر دیتا ہے۔ اس نے 500 سالہ زندگی کفر و ضلالت میں گزارا تھا، نافرمانی میں گزارا تھا، لیکن ایمان کی ایک برکت کی وجہ سے، ایک کلمہ شہادت کی برکات سے اللہ تعالیٰ 500 سال کے گناہ کو ختم فرما دیا۔ تو بات اس سے سمجھ میں آ گئی کہ ایمان کا ملنا اللہ کے نزدیک سب سے بڑی نعمت ہے، اور عقل مندی یہ ہے، سمجھداری یہ ہے کہ اس ایمان کی حفاظت کر لینا، اور خاتمہ بالخیر یعنی ایمان کے ساتھ دنیا سے جانا، یہ سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اسی ایمان کی حفاظت کے لیے، اسی ایمان کے بچاؤ کے لیے کہ اللہ نے جو سب سے بڑا انعام عطا فرمایا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فکروں میں سب سے بڑی فکر، سب سے اہم فکر، سب سے اہم مشن یہ تھا کہ دنیا کا ایک ایک انسان جنت میں جانے والا بن جائے، رب چاہی زندگی گزارنے والا بن جائے، خدا کو مان کر زندگی گزارنے والا بن جائے، تاکہ آخرت کی لاح محدود سزاؤں سے وہ بچ جائے۔ یہی فکر تھی امام الانبیاء خاتم الرسل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حالات کو پڑھیے، آپ کی زندگی کے حالات سے بالکل واضح ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ یہی فکر ہوتی تھی کہ لوگ اللہ کی بندگی کرنے والے ہو جائیں۔ جب کوئی شخص ایمان لاتا، اور ایمان لانے کی وجہ سے اس کو گھر سے دور کر دیا جاتا، خاندان سے اس کا بائیکاٹ کر دیا جاتا، باغات کے حصے سے محروم کر دیا جاتا، اور ان پر زرد و کوب کیا جاتا، ظلم ڈھایا جاتا، مارا اور پیٹا جاتا اور ستایا جاتا، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس راستے سے گزر ہوتا اور آپ کی نظر پڑتی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبر کی دعوت دیتے کہ صبر کرو، ان اللہ مع الصابرین، صبر کرو، صبر کا پھل میٹھا ہے، اللہ کی نصرت اور مدد آئے۔ اگر دنیا میں کسی وجہ سے آزمائش میں آ گئے، اور صبر والی زندگی، آزمائش والی زندگی، پریشانی والی زندگی، مصیبت والی زندگی گزاری ہے، لیکن رب چاہی زندگی گزاری ہے، تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، دنیا تو فانی ہے، دنیا تو ختم ہونے والی ہے، مسئلہ آخرت کا ہے۔ آخرت کی جو لامحدود زندگی ہے، اس زندگی کی تیاری یہ دنیا میں ہمیں کرنا ہے، اور اس کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ ہم ایمان قبول کیے، اسلامیات پر عمل کرنے کی بنیاد پر ہم تکلیفات سے گزر رہے ہیں، آزمائشوں کے دور سے گزر رہے ہیں، ظلم و ستم ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے، تو ہم صبر کریں گے، اس لیے کہ آخرت کی جو لامحدود زندگی ہے، اس زندگی میں ہمیں راحت میسر۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے دو دور ہیں، ایک اعتبار سے بھی دیکھے تو دو دور ہیں، دو سے اعتبار سے بھی دیکھے تو آپ کی زندگی کے دو حالات ہیں، دو دور ہیں۔
ایک دور تو محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے، کیا آپ محمد عبداللہ کے بیٹے ہیں؟ یہ نبوت سے پہلے کا زمانہ ہے کہ لوگ آپ کو محمد بن عبداللہ سے پکارتے تھے، اور ایک دور آیا جب آپ امام الانبیاء بنائے گئے، اللہ کے رسول مقرر کیے گئے، آپ پر اللہ کی عظیم الشان کتاب قرآن نازل کی گئی، تو اب آپ کی حیثیت بدل گئی، محمد بن عبداللہ تو تھے، اب محمد الرسول اللہ کی حیثیت ہو گئی۔ کیا حیثیت ہو گئی؟ محمد الرسول اللہ کی۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محمد الرسول اللہ ہو گئے، اللہ کے نبی اور رسول ہو گئے، تو چونکہ زمانے سابقہ میں کوئی کسی قوم کا، کسی علاقے کا، کسی خاص زمانے تک کا نبی اور رسول ہوتا تھا، تو اس لیے اللہ نے اس بات کو کلیئر کرنا چاہا کہ آنے والی نسلیں، آنے والے قوم، آنے والے لوگ یہ بات اچھی طرح دل و دماغ میں بیٹھا لیں کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نبی بن کر آئے، اللہ کے جلیل القدر پیغمبر ہیں، آپ کو اللہ نے توریت دیا، سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے انجیل عطا فرمایا، لیکن وہ دائرہ خاص زمانے تک کے لیے۔ ایسا نہ ہو کہ حجاز اور عرب کے لوگ یہ سمجھے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ خاص زمانے تک تھا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک زمانے خاص تک تھے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک زمانے خاص تک تھے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک زمانے خاص تک نبی اور رسول ہے۔ اس لیے آنے والے نسلوں کے لیے، آنے والے لوگوں کے لیے یہ بات کو اللہ نے کلیئر کر دیا اور قرآن میں اعلان کر دیا۔ کیا اعلان کیا؟ قل یا ایھا الناس، اے نبی آپ اعلان کر دیجئے لوگوں سے، اے نبی لوگوں کے سامنے آپ اعلان کر دیجئے اور میرا یہ پیغام سنا دیجئے، قل یا ایھا الناس، اے لوگوں نبی کی زبان سنو اعلان، انی رسول اللہ الیکم جمیعا، کہ میں اللہ کا نبی ہوں تم ساروں کے لیے۔ اور قرآن کا جو ادب ہے، قرآن کا جو ضابطہ ہے، آپ کو بار بار بتاتا رہتا ہوں کہ قرآن کا جو نظام ہے اور قرآن کا جو انداز ہے، کبھی قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو تو خاص لوگ ہو گئے، اے ایمان والو تو سارے ایمان والے، مشرق کا رہنے والا، مغرب کا رہنے والا، شمال کا رہنے والا، جنوب کا رہنے والا، چاہے جس علاقے کا رہنے والا ہو، ایمان والا ہے، مسلمان ہے، قرآن کا مخاطب ہے، اور قرآن نے کہہ دیا یا ایھا الذین آمنوا۔ اور قرآن کا دوسرا انداز یہ ہے کہ قرآن اعلان کرتا ہے قل یا ایھا الناس، اب یہ پوری انسانیت مخاطب ہوتی ہے، یہود بھی ہے، نصارہ بھی ہے، عیسائی بھی ہے، مشرک بھی ہے، اور جتنے دنیا میں انسان ہیں، جس دھرم کے ماننے والے ہو، جس قوم اور قبیلے کے رہنے والے ہو، جب قرآن نے کہہ دیا قل یا ایھا الناس، یہ سارے لوگوں کے لیے اللہ کا یہ پیغام، تو اب یہ سارے لوگوں کے لیے پیغام اللہ نے کیا سنایا، قل یا ایھا الناس، اے نبی آپ کہہ دیجئے سارے لوگوں سے، انی رسول اللہ الیکم جمیعا، میں پوری انسانیت کے لیے اللہ کا نبی اور رسول ہوں۔ اسی سے مسئلہ کلیئر ہو گیا کہ قرآن پوری انسانیت کے لیے آیا۔ مسلمان سمجھتے کہ قرآن ہماری کتاب ہے، ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، یہ تو مسلمانوں کی کتاب ہے۔ دوستو اور بزرگو، مسلمان قرآن کے 6666 آیتوں پر اس کا ایمان ہے، 114 سورتوں پر ایمان ہے، 7 منزلوں پر ایمان ہے، اور 30 جز پر ایمان ہے، یہ مسلم اپنی جگہ ہے۔ لیکن دوستو، قرآن آیا تو پوری انسانیت کے لیے آیا، اس کو بھی اللہ نے کلیئر کر دیا، انزل فیہ القرآن، ہم نے قرآن کو نازل کیا، کس کے لیے نازل کیا؟ ھدی للناس، پوری انسانیت کے لیے۔
یہ بات تو اب سمجھ میں آ گئی نا. قل یا ایھا الناس جب خطاب ہوتا ہے تو پوری انسانیت مخاطب ہوتی ہے. اس آیت نے واضح کر دیا کہ قرآن کسی خاص قوم کے لیے نہیں, کسی خاص علاقے کے لیے نہیں, بلکہ پوری انسانیت کی ہدایت کا سر چشمہ بنا کر اللہ تعالیٰ اس قرآن کو نازل کیا ہے. ہاں خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس کتاب پر ایمان لائے, مبارک ہیں وہ لوگ جو قرآن پر ایمان لائے, قرآن کے 6666 آیتوں پر ایمان لائے اور اس کے احکامات و تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی گزار رہے. قرآن نے بشارت دیا ان لوگوں کو, بشارت دیا جس کا ایمان قرآن پر ہے, جس کا ایمان قرآن پر ہے, جس کا رشتہ قرآن سے ہے, جو قرآن سے محبت کرتا ہے, قرآن کو پڑھتا ہے, قرآن کو سنتا ہے اور قرآن کی تعلیمات پر زندگی گزارتا ہے. قرآن نے اس کے لیے سفارش کیا, بشارت دیا. اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا, القرآن شافع مشفع. کیا عظیم بخاری شریف کی حدیث ہے, کیا عظیم پیغام قرآن نے دیا کہ قرآن کل محشر کے میدان میں سفارش کرے گا, مشفع, اور ایسی سفارش کہ وہ سفارش اللہ کی بارگاہ میں قبول کر لی جائے. یہ واحد عبادت ہے قرآن کی کہ اس کی عبادت کی, اس کی سفارش کے بارے میں اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیئر کر دیا کہ سفارش تو بہت سارے لوگ کریں گے لیکن قرآن کی سفارش ایسی ہوگی کہ اللہ کی بارگاہ میں 100% قبول ہوگی. کیوں قرآن کی سفارش کیوں قبول ہوگی؟ جیسے ہم دنیا میں کسی کے بارے میں سفارش کرتے ہیں نا کہ اس آدمی کا کام کر دیجئے بڑی مہربانی ہوگی, تو اسی طرح وہاں بھی قرآن کسی ایک شخص کے بارے میں سفارش کرے گا کہ پروردگار عالم اس کے حق میں نجات اور جنت کی سفارش ہم کر رہے ہیں, قبول کر لیجئے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تمہارا اس سے کیا رشتہ ہے؟ تب قرآن کو اللہ زبان دیں گے اور قرآن کہے گا رشتہ یہ ہے کہ جس کتاب کو آپ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے آپ نے نازل کیا تھا, یہ ہمارے قرآن پر ایمان بھی لایا اور قرآن کی تلاوت بھی کرتا تھا, قرآن سے محبت بھی کرتا تھا, قرآن کو چومتا تھا, قرآن کے مطابق زندگی گزارتا تھا. پروردگار عالم دنیا میں ہم سے اس نے رشتہ مضبوط رکھا ہے, اس لیے ہم اس کے حق میں سفارش کرتے ہیں. آپ اس کے حق میں سفارش قبول کر لیجئے اور اس کا داخلہ جنت میں کر دیجئے. آج مسلمان قرآن سے ہی دور ہوتا جا رہا ہے, قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں, اچھی مزاج ہو گیا ہے, مو سے احباب کا اخبار پڑھنے کا مزاج ہوتا ہے, نیوز پڑھنے کا, اور ایسا اس سے تعلق پیدا ہو جاتا ہے, ایسا اس سے رشتہ جڑ جاتا ہے کہ برجستہ کہتے بھی ہیں کہ جب تک کہ صبح اٹھنے کے بعد ہم اخبار نہیں پڑھیں گے جب تک کہ ہمیں چین بے چینی رہتی ہے, چین ہی نہیں آیا. ایک اخبار کے بارے میں آپ کا رشتہ ہو گیا اتنا بے چینی, اور وہ قرآن جو ہماری نجات کا ذریعہ ہے, جو اللہ کا کلام ہے, جس قرآن کی مثال پیش کرنے کے لیے سارا حجاز اور سارا عرب بڑے بڑے فرد جیسے شاعر جو ہے ساری ممکن کوشش کر لیے, خدا کی قسم ایک آیت بنا کر نہ لا سکے. وہ قرآن جس کے بارے میں اللہ کے نبی اعلان فرما رہے ہیں زین القرآن بأصواتکم, قرآن کو اپنی آواز سے مزین کرو, تجوید اور ترتیل کے ساتھ قرآن پڑھو. جس قرآن کے بارے میں نبی کا اعلان ہے, بخاری شریف کی حدیث ہے, القرآن فرمایا کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلم, تم میں بہترین انسان وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور قرآن سکھاتا ہے. کہاں ہمارا تعلق قرآن سے, کہاں ہے ہمارا رشتہ قرآن سے؟ اپنے کپڑے تو ہفتے میں 2-3 دن ضرور بدلے جاتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے, دھول پڑا ہوا ہے جی. قرآن کے جزو دان پر جا کر گھروں میں دیکھیے کتنے غرد غبار کے مہینوں کے ڈھیر پڑے ہوئے جی.
مہینوں کے ڈھیر پڑے ہوئے قرآن کے جزوے دان پر، قرآن پر، کہتے ہیں ہم قرآن والے ہیں، یہی قرآن سے محبت ہے، یہی قرآن کے اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی۔ یاد رکھیے کہ صرف قول سے نہیں، بات بنتی ہے تو اعمال سے بنتی ہے۔ من عمل صالحا فلنفسی ومن اساء فعلیہا۔ قرآن نے دو ٹوک اعلان کر دیا کہ من عمل صالحا، اگر نیکی کرو گے تو نیکی کا صلہ ملے گا، اور نیکی قرآن کے رکھنے میں نہیں ہے، نیکی قرآن کے پڑھنے میں ہے، قرآن کی تلاوت میں ہے، قرآن کے احکامات پر زندگی گزارنے میں یہ نیکی ہے۔ ومن اساء فعلیہا، اور برائی کرو گے تو برائی کی سزا ملے گی۔ اگر قرآن کو گھر کی زینت بنا کر، الماری کی زینت بنا کر رکھ دیا، بیٹی کو جہیز میں دینے کے لیے بنا کر رکھ دیا، تو کہتے کہ بس یہ کام بنے گا نہیں، اللہ کی پکڑ ہو جائے گی۔ ہم نے قرآن اسی لیے نازل کیا، زینت بنا کر رکھنے کے لیے۔ نیا مکان لیا، نیا گھر لیا، تو سر پر رکھ کر سب سے پہلے قرآن لے کر گھر میں پہنچتے ہیں کہ برکت آ گئی۔ صرف رکھ دینے سے برکت آئے گی؟ برکت تو جب آئے گی قرآن کی تلاوت کیجیے۔ پہلے بھی میں نے یہ بات کہی تھی، بہت سارے لوگ دکانوں میں، اپنی فیکٹریوں میں یا اپنے گھروں میں، آج کل تو پہلے ٹیپ ریکارڈ کا زمانہ تھا، سی ڈی کا زمانہ تھا، اب تو ہر گھر میں ہر ایک کے ہاتھ میں موبائل ہے، آن کر کے چھوڑ دیتے ہیں، تلاوت ہو رہی ہے، سدیش صاحب کی تلاوت، جھوم رہے ہیں، تلاوت ہو رہی ہے، کام بھی آ رہا ہے، کسٹمر بھی آ رہا ہے، بات بھی ہو رہی ہے، دکان کا کسٹمر کا سارا کام بھی ہو رہا ہے، تلاوت بھی چل رہی ہے۔ واہ صاحب کتنے اچھے مسلمان ہیں۔ اس سلسلے میں قرآن نے کیا کہا؟ قرآن نے اس سلسلے میں کہا، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ، جب قرآن کی تلاوت کی جائے، قرآن پڑھا جائے، فَاسْتَمِعُوا، تو غور سے سنو۔ کیا سنو؟ غور سے سنو۔ آپ کچھ لوگ کہیں گے ہم تو بہت ذہین آدمی ہیں، تیز تراک آدمی ہیں، کسٹمر کی بات بھی سنتے ہیں اور ایک کان سے قرآن کی تلاوت بھی سنتے رہتے ہیں، تو یہ کہنے سے کام نہیں بنے گا، یہ آپ کا عذر جو ہے قابل قبول نہیں ہے۔ اس لیے کہ اگر قرآن بس اتنا کہہ کر خاموش ہو جاتا، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ، کہ قرآن جب پڑھا جائے اس کی تلاوت ہو تو غور سے سنو، اگر قرآن یہی خاموش ہو جاتا تو آپ کا یہ جواب مان لیتے، کیا آپ کسٹمر کی بھی سنتے ہیں اور قرآن کی بھی سنتے ہیں۔ قرآن نے آگے بھی کہا، وَأَن سَتُوا، اور چپ رہو۔ اب کیا دلیل آپ کے پاس ہوگی کہ ہم کسٹمر کو بھی سن رہے ہیں قرآن کو بھی سن رہے ہیں؟ میرے دوستو اور بزرگو، اگر ٹیپ میں آپ سنتے بھی ہیں تو اس وقت خاموشی سے دوسرا کام مت کیجئے، ورنہ اللہ کی یہاں بہت بڑی پکڑ ہوگی۔ بادشاہ کا کلام ہے، کوئی معمولی کلام نہیں ہے، یہ وہ کلام ہے، ایک ایک آیت پڑھ کر ہزاروں ہزار انسان ایمان قبول کیا ہے، یہ اللہ کا وہ عظیم الشان کلام ہے جس قرآن کو ہم نے گھر کی زینت بنا کر رکھ دیا ہے، اور کہتے ہیں کہ ہم کسٹمر کی بھی سنتے قرآن کی بھی سنتے۔ خبردار خبردار، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا وَأَنصِتُوا، قرآن کو سنو اور چپ رہو۔ ہمارے شیخ نے بتایا تھا کہ دیکھو جب قرآن کی تلاوت ہو تو اپنے پورے اعضا کو قرآن کی طرف متوجہ کر دو، جیسے ہم کسی بادشاہ کے دربار میں، کسی حاکم کی دربار میں جب کوئی کام کرنا ہے اور طلب بن کر ہم جاتے ہیں تو ایسا سکڑ جاتے ہیں کہ اس کو رحم آ جائے، اپنے جسم کے سارے اعضا کو ایسا سکڑ کر حاکم اور بادشاہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تاکہ سامنے والا حاکم اور سامنے والا بادشاہ ہمارے اوپر ترس کھا جائے، ہمارے اوپر رحم کھا جائے اور میرا کام بن جائے۔ ہمارے شیخ نے فرمایا تھا کہ بادشاہوں کے بادشاہ کا یہ کلام ہے۔ دنیا میں جتنے بادشاہ ہیں، دنیا میں جتنے حکمراں ہیں، سب اس کا بندہ ہے، اس خالق کا بندہ ہے، مالک حقیقی کی تو بس اللہ کی ذات۔ اور یہ قرآن صرف کتاب نہیں ہے،
یہ کتاب اللہ ہے، اللہ سے نکلا ہوا کلام۔ کلام اس کو کہتے ہیں جو نکلا ہوا ہو، ہم بات کر رہے ہیں نا، اور جو کلام کر رہے ہیں بات کر، یہی اسی کو کلام کہتے ہیں۔ قرآن اللہ کا کلام ہے، اسے بہت اونچا مقام حاصل ہے میرے دوست بزرگو۔ اس لیے بادشاہ کے دربار میں اگر آپ کلام کو صحیح طریقے سے نہیں سنیں گے تو اللہ کے مجرم پکڑے جائیں گے، اللہ کے آپ کی گرفتاری ہوگی، اللہ کے آپ پکڑے جائیں گے۔ اس لیے ہر مومن کی ذمہ داری ہے کہ چاہے دکان میں ہو یا مکان میں ہو یا فیکٹری میں ہو یا کہیں بھی آپ ہیں، اگر قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے تو مسلمانوں کی ذمہ داری ہے اس قرآن کو غور سے سنیں اور خاموش رہیں، تب اللہ کی رحمت کا نزول۔ بات بالکل جو ہے قرآن کے مضمون پہ آ گئی۔ بات یوں چل رہی تھی کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی عظیم نعمت عطا فرمائی، عظیم دولت عطا فرمائی ہے، اور یہ سب سے بڑی نعمت کی قدر کرنا ہے کہ ایمان کی حفاظت کرنا ہے، ایمان کو بچانا ہے۔ کیسے ایمان بچے گا؟ دو چیزوں سے بچے گا، اچھائی کو اپنانا، برائی کو چھوڑنا، بس یہی ضابطہ۔ اگر ہم نے زندگی میں ان ضابطوں کو اپنا لیا کہ قرآن کے اچھائی کو اپنانا ہے اور برائیوں سے باز آنا ہے، اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے ہجرت فرما کر مدینۃ الرسول آپ تشریف لے گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے گئے تو اللہ تعالیٰ نے مدینہ کو اسلام کا مرکز بنا دیا، مدینہ کو آپ نے اسلام کا مرکز بنا دیا۔ اور خاموش نہیں رہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں بھی محنت کر، مدینہ بھی محنت کرتے رہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھنا شروع کیا۔ بڑے بڑے جو بادشاہ تھے مصر میں اور الگ الگ ملکوں میں جہاں جا کے بادشاہ تھے، ان کے نام سے خط لکھنا شروع کیا۔ تو ایک صحابی رسول نے کہا کہ اللہ کے نبی، جب آپ خط لکھیں گے تو آپ کا خط کون پڑھے گا؟ اس لیے کہ خط پر تو سل لگا نہیں ہے، جب تک کہ اس پر سل نہیں ہوگا، اس کا وزن نہیں ہوگا، بادشاہ دیکھے گا اور پھینک دے گا اٹھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سل بنائے گا؟ تو ایک صحابی رسول نے کہا، اے اللہ کے نبی، میں بنا کر لاتا ہوں۔ تو سل بنا کر لائے، ایک انگوٹھی بنایا۔ کیا بنایا؟ ایک انگوٹھی بنایا، اور اس انگوٹھی میں سل لگایا، محمد الرسول اللہ۔ کیا لگایا؟ محمد الرسول اللہ۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد جب آپ خط بھیجتے تو اس خط میں محمد الرسول اللہ کا سل لگتا، تو خط پکا اور مضبوط ہو جاتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں رہ کر بادشاہوں کے پاس جو خطوط لکھے ہیں، اس خط کا مضمون کیا تھا، انشاءاللہ اس کی تفصیلات اگلے جمعہ آئے گی، کہ آپ دیکھیں گے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے ہجرت فرما کر مدینہ الرسول مدینہ آپ تشریف لے گئے، اور مدینہ جا کر سطح زمین پر بھی آپ نے محنت کیا، لوگوں کے درمیان میں بھی آپ نے محنت کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا کے ملکوں، دنیا کے شہروں میں جا کر آپ نے خط بھیجنا شروع کیا، اور خط کے ذریعے اللہ کی توحید اور اللہ کی وحدانیت کی دعوت دینا شروع کیا۔ اس لیے قرآن نے اعلان کر دیا، ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا، اس شخص سے اچھی بات کس کی ہوگی جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے۔ لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا، خیر کی طرف بلانا، بھلائی کی طرف بلانا، غریبوں کی، مزدوروں کی، یتیموں کی، بیواؤں کی مدد کر، چاہے جس انداز سے آپ مدد کرتے ہیں، یاد رکھیے یہ مدد کرنا اللہ کو بے انتہا پسند ہے۔ دنیا میں بھی اللہ اس کا بدلہ دے گا، اور آخرت میں تو اتنا دے گا کہ انسان تصور نہیں کر سکتا۔ اس لیے ہر مومن کو چاہیے کہ اپنی آخرت کی تیاری کرنا ہے، موت سے پہلے پہلے موت کی تیاری کرنا، اور تیاری کی دو چیزوں کو اپنانا، اچھائی کو اپنانا، برائیوں کو چھوڑ دینا۔ جتنی بھی برائیاں ہیں، جھوٹ بولنا، دھوکہ دینا، بیوی بچوں کو ستانا، پڑوسی کو ستانا، کسی کو برا بھلا کہنا، تجارت میں دھوکہ دینا، یہ ساری برائی ہیں۔ زنا کرنا، شراب پینا، یہ ساری چیزوں کو چھوڑنا ہے اور اچھائی کو اپنانا ہے۔ سب سے پہلے زبان کو ٹھیک کیجیے، سب سے پہلے زبان کو اچھی کیجیے، جب بولے تو سچ بولے، الصدق یُنجی
کی، والکذب یهلک، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سچائی تم کو نجات دے گی اور جھوٹ بولنا تم کو ہلاک و برباد کر دے گی. تو سب سے پہلے زبان کو سچ بولنے کا عادی بنانا، حق بولنے کا عادی بنانا، ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. اللہ کے نبی نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. بخاری شریف کی حدیث ہے کہ دیکھو تم اپنی ذات سے، اپنے ہاتھ سے، اپنی زبان سے، اپنے کردار سے اپنے بھائی کو تکلیف نہ پہنچا. اگر کسی کے حق میں ہم کوئی خیر اور بھلائی نہیں کرتے ہیں تو کم از کم اپنی ذات سے اس کو تکلیف نہ دیجیے. اور حقوق العباد کا خاص خیال رکھنا، ہمارے ذمے جن کے حقوق ہیں اس حقوق کو ادا کرنا اور اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچانا، کسی پر ظلم نہیں کرنا، ان اچھائیوں کو لینا، ان برائیوں کو چھوڑنا. اس کے ساتھ اگر ہماری زندگی گزرتی ہے انشاءاللہ، ثم انشاءاللہ جنت تو ہمارا قدم چومے گی، جنت تو ہمارا قدم چومے گی. ان للمتقین مفازا حدائق وعنابا، متقیوں کے لیے اللہ نے بے شمار بشارتیں سنائی ہے، یہ ساری بشارتیں موجود ہیں. ہم قرآن کو پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں. ہمارے بڑوں نے ساری زبان میں قرآن کا ترجمہ کر دیا، ضرورت اس بات کی ہے کہ قرآن کی تلاوت کی جائے اور قرآن کے ترجموں کو پڑھا جائے. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ دھیرے دھیرے ہماری زندگی اللہ رب چاہے زندگی ہو جائے گی اور من چاہے زندگی سے ہم باز آ جائیں گے تو انشاءاللہ اللہ دنیا بھی دے گا اور دنیا سے کروڑوں درجہ اونچی اور اعلیٰ اور عرفہ اللہ جنت عطا فرمائیں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں پکا اور سچا مومن اور مسلمان بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.